آپ کا ذکر نہیں چھوڑیں گے یہ وعدہ ہے, ساتھیوں کا میرے سرکار یہی وعدہ ہے. تھک نہیں سکتی زبان, رک نہیں سکتا ہے قلم, اے حسین اے حسین دم میں عامر کے شناور کے ہے جس دم تک دم, اے حسین اے حسین آپ کے نام کا کرتے ہی رہیں گے چرچا, اے حسین سے یہ وعدہ رہا.